تخلیق سے ظاہر تیرا کمال ہے ہر تیری تخلیق سے ظاہر تیرا کمال تو نے جنا کسی کو اور نہ تو خود ہر شے کو ہے زوال مگر تو ہے لا زوال جبتے ہیں تیرے نام تسکین قلب کو روح کا سامان دیا نعت رسول تسبیح ذوالجلال ہر شے کو ہے زوال مگر تو ہے لا زوال. سبحان اللہ کمران, سبحان اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. دل کی گہرائیوں سے تمام حاضرین جو اس محفل میں, اس مجلس میں تشریف لائے ہیں, آپ سب کو خوش آمدید اور بہت بہت سلام آپ کی خدمت میں. اور جتنے احباب ٹی وی پہ یہ نشریات دیکھ رہے ہیں یا فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں یا کسی اور انداز میں, کسی بھی انداز میں اس محفل میں شریک ہیں یا نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ آپ سب کی عبادات قبول فرمائے اور اس رمضان کی برکتیں آپ پہ سب پہ نازل فرمائے. جو لوگ نہیں ہیں ہمارے درمیان,
اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے۔ اس دعا کے ساتھ آج کی محفل کا، آج کی مجلس کا آغاز کرتا ہوں، اور آج کا دن کچھ اس حوالے سے بھی بہت اہم ہے کہ ہم نے، اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ ایک عشرہ مکمل ہوا اس رمضان کا، اللہ نے توفیق دی، اور دوسرے عشرے میں ہم نے قدم رکھا رمضان کے، جو کہ مغفرت کا عشرہ ہے۔ اور یعنی مغفرت، یعنی یہ وہ بات ہے جس پہ سارا کا سارا انسان کا دار و مدار ہے، انسان کی زندگی کا، کہ کیا اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرماتے ہیں یا نہیں۔ سارا کاروبار، سارا گورکھ دھندا جو بھی زندگی کا ہے وہ اسی کے گرد گھوم رہا ہے۔ انسان کیا ہے؟ انسان غلطی ہے، انسان خطا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے آپ شروع کریں تو غلطی ہوتی ہے، خطا ہوتی ہے، اس کے بعد ندامت ہوتی ہے، اور اس کے بعد توبہ ہوتی ہے، مغفرت ہوتی ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ وہ پاک پروردگار، اس کا اختیار کہ وہ توبہ کو قبول فرمائے، اور توبہ کو قبول فرماتا ہے۔ توبہ کا جو توبہ کا مقصد یہ ہے، مغفرت کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ مجھ سے مغفرت کرو، مغفرت کی توبہ کرو، استغفار کرو، لیکن اس میں یہ بات بہت اہم ہے کہ آپ توبہ کس طرح کرتے ہیں، آپ کی نیت کیا ہوتی ہے، آپ کے اندر احساس کیا ہوتا ہے۔ یہ نہیں کہ یہ کام کیا اور پھر توبہ کر لی، اور پھر وہی کام کیا اور پھر توبہ کر لی، اور توبہ وہ ہونی چاہیے، وہ توبہ کو میں اس طرح سے بیان کروں کہ یہ نہیں کہ میں نے یہ کام چھوڑ دیا، پھر کر لیا، پھر توبہ کر لی، پھر وہی کام۔ توبہ یہ ہے کہ اس کام نے آپ کو چھوڑ دیا۔ اصل بات جو ہے زندگی میں یہ ہونی چاہیے کہ اس کام نے آپ کو چھوڑ دیا، یعنی کہ وہ آپ نے اس کام کو چھوڑا، وہ کام آپ سے دور چلا جائے، جو جس کی وجہ سے آپ ندامت کا یا توبہ کا یا استغفار کا راستہ ڈھونڈ رہے ہیں۔ ہمارے بہت سے زندگی کے مسائل اسی طرح سے ختم ہو جاتے ہیں اگر ہم کسی بات کو ہم مثال بنا لیں، ایک بات کو، اور ہم کہیں کہ سارے برے کاموں سے تو ہم دور نہیں ہو سکتے، لیکن میں صرف ایک بات ایسی ہے جو کہ اپنے احباب سے میں گزارش کروں کہ صرف ایک بات کو اگر آپ زندگی میں، اور وہ بڑی آسانی سے ہو سکتا ہے، اور آپ یہ صرف یہ طے کر لیں کہ میں نے گالی نہیں دینی، میں نے اپنی زبان سے گالی نہیں دینی، تو آپ دیکھیں شاید تھوڑے دن آپ کو مشکل ہو، لیکن اس کے بعد آپ بہت آسانی سے اس پہ قابو پا لیں گے۔ بعض لوگ عادتاً گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، ان کی زبان سے جو بھی بات نکلتی ہے وہ ان کا خیال ہوتا ہے کہ شاید یہ، لیکن یہ گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جس کو بڑی آسانی کے ساتھ، بہت ہی آسانی کے ساتھ آپ اپنی زندگیوں سے الگ کر سکتے ہیں۔